السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے پیارے بھائی لوگ، ابھی ہم کیا بولیں گا آپ لوگ کو؟ ہر دفعہ ہم جب کوشش کرتے جو تم لوگ کے لیے کچھ بھائی کرے گا یا کچھ بولے گا، ان لوگ ہم کو ہزار بات بولتے، خراب خراب بات تم کو بتائے گا کیا بات ہے؟ ابھی دیکھو یہ بھکاری لوگ دوسرا ترتیب ہے ان لوگ کے پاس. ابھی ان لوگ کیا کرتے، سب جگہ جاتے بولتے ہم لوگ منتے مسجد بنائے گا، ہم لوگ منتے اسکول بنائے گا. یہ کیا طریقہ ہے بھیک مانگنے کا؟ اور وہ بھی ان لوگ بڑا بڑا گھر لوگ کے پاس جاتے ہیں. کتنا آدمی لوگ کو پریشان کیا ہے، جاتے بڑا بڑا کمپنی میں، بڑا بڑا شو روم میں، کتنا جگہ جاتے، اور وہ بھی ان لوگ کا داری اتنا بڑا ہے، یہ پکڑا ہے، بسم اللہ بولتے اور جاتے بھیک مانگتے ہیں. تو کیسا آپ لوگ مانتے ہیں کہ تم لوگ کا ویزا کھلا ہوئے گا؟ ہم کو بتاؤ. ابھی ہر دن ایک دوسرا طریقہ لوگ ڈھونڈ رہا ہے کہ بھیک مانگنے کے لیے. یہ اچھا نہیں ہے. ادھر چارتی بھی ہے، ادھر بہت چیز ہے تم لوگ سکتے جائے گا، یعنی خیریت بھی ہے، لیکن یہ بھیک مانگنا آپ لوگ نہیں چھوڑے گا نا، ہم قسم کھاتے ہیں لا اللہ محمد رسول اللہ، تم لوگ کا ویزا کبھی بھی کھلا نہیں ہوئے گا. کیوں تم لوگ ایسا کرتے؟ ہر روز ایک دوسرا طریقہ اور ایک دوسرا بہانہ نکالتے اور بھیک مانگتے. ہم نہیں معلوم کیا بولے، کیسا ہم آپ لوگ کے لیے بات کرے گا؟ خدا قسم ہم کو شرم آیا، ہم نہیں معلوم ہے کیا بولے گا. تو میرے پیارے بھائی لوگ معاف کرو، اور اگر ویزا کھلا نہیں ہوگا یہ آپ لوگ کا وجہ سے. تو جی دوستو بات کرتے ہیں یو اے نے وزٹ ویزا اور اپلائمنٹ ویزا، ورک پرمٹ ویزا بند کیا ہوا ہے یا کھلا ہے. دوستو آج آپ دوستوں کے لیے میں بہت ہی اچھی خبر لے کے آیا ہوں. دوستو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یو اے نے پاکستان کے ویزے بند کیے ہوئے تھے، ورک پرمٹ ویزے. تو آپ دوستوں کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ جو وزٹ کے ویزے ہیں، ایک مہینے کا وزٹ کا ویزا ہے، دو مہینے کا وزٹ کا ویزا ہے، وہ آلریڈی مل رہے ہیں. دوستو اس کی بھی کچھ ریکوائرمنٹ ہے، اس کی بھی تھوڑی چینجنگ ہوئی ہے. تو جو میں ورک پرمٹ کے ویزے کے حساب سے آپ کو بتا رہا ہوں دوستو، وہ ویزے ابھی تک بند ہیں. اس کا یہ خوشخبری ہے کہ اسی مہینے میں وہ اوپننگ ہو رہی ہے. یو اے ای کا جو سسٹم ہے وہ اپڈیٹنگ میں جاری ہے دوستو. یو اے ای کا سسٹم پاکستانیوں کے ویزے کے حساب سے اپڈیٹ ہو رہا ہے دوستو. تو یہ جو ڈیٹ آئی ہے یہ 15 تاریخ کنفرم ہو رہی ہے کہ 10 یا 15 تاریخ تک، یعنی جنوری 15 کو یہ اپڈیٹ ہو رہے ہیں دوستو. جو بھی خبر آتی ہے میں آپ تک لازم پہنچاتا ہوں دوستو. اگر دیکھیں کبھی بھی یہ اوپن ہوتے ہیں، آج ہو جائیں، کل ہو جائیں، کبھی بھی ہو جائیں گے، تو میں آپ دوستوں کو اس کے بارے میں انفارمیشن دیتا رہوں گا. تو دوستو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم وزٹ کا ویزا لے کے یہاں پر آ جائیں دبئی میں، یو اے ای میں، مطلب آپ ایک مہینے کا وزٹ کا ویزا لے کر آنا چاہتے ہیں، دو مہینے کا وزٹ کا ویزا لے کر آنا چاہتے ہیں، تو دوستو وہ آپ کو وزٹ کے ویزے مل رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس کی تھوڑی سی فیس میں اپڈیٹنگ ہوئی ہے، مطلب تھوڑا کچھ زیادہ ہوئی ہے، کسی کی کم ہوئی ہے، اس میں ڈاکومنٹ کی ریکوائرمنٹ کی چینجنگ ہوئی ہے. کون کون سی ڈاکومنٹ کی آپ کو ریکوائر ہوگی وہ دوستوں میں نے ویڈیو آلریڈی ڈالی ہے. پھر بھی آپ دوستوں کو کسی قسم کی انفارمیشن چاہیے تو میرے ویڈیو کے نیچے آپ کمنٹ سیکشن میں جا کے پوچھ سکتے ہیں. تو دوستو جو آپ کو ورک پرمنٹ ویزا ہے وہ ابھی تک نہیں ملے گا دوستو، مطلب ابھی تک نہیں مل رہا دوستو. جو ہی اس کی خبر آتی ہے تو میں آپ دوستوں کو آپ پوری انفارمیشن اس کے بارے میں آپ تک پہنچا دوں گا دوستو. دوستو ایک اور بڑی بات ہے، جس نے بھی پہلے کے ویزے اپلائی کیے ہوئے ہیں اس کا ویزا نہیں نکلا تھا، تو دوستو ان دوستوں کے لیے میں بات کرنے والا ہوں کہ وہ بالکل ابھی ٹینشن نہیں لینے کا اور بالکل گھبرانے کا نہیں، کیونکہ ابھی اسی کے ہی ویزے اپلائی ہو رہے ہیں دوستو. کچھ ہی دنوں تک یہ ویزے اپلائی ہو جائیں گے، اور جو نئے ویزے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو وہ پلیز تھوڑے دن تک رک جائیں تاکہ آپ دوستوں کو کوئی نقصان نہ ہو. دوستو جو ہی انفارمیشن آتی ہے 10 تاریخ تک یا 15 تاریخ تک، تو آپ دوستوں کو میں یہ انفارمیشن دے دوں گا. اگر آپ کو وزٹ ویزے کے حساب سے انفارمیشن چاہیے، ایک مہینے کا ہے، دو مہینے کا ہے، یا 3 مہینے کا ہے، تو ورک پرمنٹ ویزے کے حساب سے بھی آپ کو انفارمیشن چاہیے، مطلب کسی قسم کے بھی ویزے کے حساب سے آپ کو ڈاکومنٹ کی ریکوائرمنٹ کون کون سی ہوتی ہے اس کے حساب سے آپ کو انفارمیشن چاہیے، کسی قسم کی بھی چاہیے، تو آپ پلیز میرے ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازم فرمانا. تب تک کے لیے اپنا کیا رکھیے گا، اللہ نے کے پان.
ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਦੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਭੀਖ ਮੰਗਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੋਨ ਲੈ ਕੇ ਨੱਸ ਗਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਦੋ ਨੰਬਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਵੀਜ਼ੇ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਫਰਾਡ ਕਰ ਲਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਉਂਝ ਵੈਸੇ ਤਰਲੇ ਮਿੰਦਰਾਂ ਮੰਗ ਲਏ, ਝੂਠ ਮਾਰ ਕੇ ਮੰਗ ਲਏ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਹਰ ਦੋ ਨੰਬਰੀ, ਹਰ ਬੇਗੈਰਤੀ, ਹਰ ਫਰਾਡ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੌਣ? ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ। ਉਹ ਧੀ ਦਿਓ ਚੁੱਡੋ, ਕਿਤੇ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਕਿਤੇ ਆਪਣੀ ਲਿਮਿਟ ਕਾਇਮ ਕਰੋ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੱਸ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਗੈਰਤ ਖਾਓ, ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਮੁਲਕ ਦੀ ਫਿਕਰ ਕਰੋ। ਹਰਾਮ ਕਿਉਂ ਕਮਾਉਂਦੇ ਹੋ ਕੁੜੀ ਜਾਵੇ ਦਿਓ? ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਅਲਾੜੀ ਜਾਣ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੱਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ? ਲੱਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪੈਰ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਦਿਮਾਗ ਹੈ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁੜੀ 14 ਦੇ ਪੁੱਤਰੋ, ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਦਿਮਾਗ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਹ ਸਿੱਧੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਲਾਲ ਦਾ ਮਿਲੇ। ਯਕੀਨ ਕਰ ਜੋ ਕੋਈ ਬੇਗੈਰਤੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਇਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਉਂਝ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਨੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜਰਨੈਲਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜੱਜਾਂ ਨੂੰ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਕਿਰਦਾਰ ਹੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ। ਕੁੜੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰਮ ਔਰ ਗੈਰਤ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਹਯਾ ਕਰੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ।